हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। आज हम 2021 है, सही है, लास्ट डे है, सही है। तो इसमें हम पहले आप सब लोगों को सलाम करते हैं और सलाम के बाद हम ये आप लोगों को बताना चाह रहे हैं कि हमारा जो चैनल है ये हमने 2021 में स्टार्ट किया है। और इस पे जो सबसे ज़्यादा मोटिवेशन जो मिली है हमें, वो माजिद साहब हमारे बीच में बैठे हैं, ज़्यादा फोर्स इसी ने किया था इस चैनल को लाने के लिए। तो इस ये चैनल जो है सिर्फ इसमें एंटरटेनिंग भी आप लोगों को मिलते हैं और साथ में हम फूड के ऊपर भी काम कर रहे हैं कि फ़ूड की क्वालिटी को हम कैसे बेहतर बनाएं। और माशाल्लाह कल के हवाले से मैं एक बात डालूं, सही है, कल हम बनाना चाह रहे थे, ये भाई बनाना चाह रहा था कबाब, और इसको पता था, सही है, इसको पता था, लेकिन ये मुझे बताना नहीं चाह रहा था, सही है। तो हमने गोश्त को माशाल्लाह कुकर में डाला और बॉयल करने के लिए, और साथ में दाल भी डाला। अभी मेरी जो मतलब मैं जो सोच रहा था कि ये हलीम बनाना चाह रहे हैं, और माजिद साहब ने माशाल्लाह दाल भी ज़्यादा उठाया था, मैंने कहा यार इतना नहीं चाहिए, लेकिन इसने मेरी बात मानी। हालांकि इसको पता था कि कबाब बनाना है, लेकिन जब बॉयल हो गया तो माशाल्लाह बेहतरीन हलीम बन गया था। सही है। तो व्यूअर, इस चैनल में आपको पूरी दुनिया समेटी हुई है, सही है, आपको टेक्नोलॉजी के हवाले से लेकर और फूड, इसमें मतलब सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। ये हमारे साहब मौजूद है, एनडीटी स्पेशलिस्ट है, ये प्लांट इंस्पेक्टर हैं, और मैं सीपी स्पेशलिस्ट हूँ। सही है। तो आने वाले साल के हवाले से हम बताना चाह रहे हैं कि मतलब टाइम का कुछ पता नहीं चलता, टाइम ऐसा गुजरता है जिस तरह मतलब दिन और रात की बात है। तो लास्ट टाइम मेरा यहाँ पे मतलब रिक्रूटमेंट हुआ था 2021 में, तो दिसंबर में मैं आया था 2020 में। तो अभी मेरा ऑलमोस्ट एक साल हो गया, अभी दूसरा साल चल रहा है। सही है। तो आने वाले साल के लिए हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि वो कौन सी चीज़ें थी जो हमसे छूट गई है, जो हम नहीं कर पाएंगे, और आने वाले साल में हमने वो चीज़ें करनी है। ये नहीं है कि हम कर नहीं सकते, हम कर सकते हैं, हम बहुत कुछ कर सकते हैं। सही है। और सबसे लास्ट रिक्वेस्ट मैं आप सबको यही करना चाहूँगा कि भाई अपना टाइम वेस्ट ना कर ले और टाइम को यूटिलाइज कर ले अच्छे कामों में। अब मैं माजिद साहब को रिक्वेस्ट कर दूंगा कि वो अपने बेहतरीन अल्फाज के साथ इस उसका आगाज़ कर ले। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसे कि खान साहब ने बहुत अच्छी गुफ्तगू फरमाई। जिस तरह आप सबको मालूम है कि अभी 2021 जो है वो जा रहा है हमसे, और जिसकी चंद एक घड़ियाँ बाकी हैं। तो इसी के तनाज़र में हम चंद एक घड़ियों को समेट रहे हैं और थोड़ी सी अपनी यादें बना रहे हैं। तो सबसे बड़ी बात तो ये है कि इंसान अपनी गलतियों के ऊपर फोकस करे, और जो उसके टारगेट्स और प्लान थे जो वो 2021 में नहीं कर सका, तो वो आगे के लिए कोशिश करे। और जिस तरह से इंसान, खान साहब ने फरमाया कि इंसान हर काम कर सकता है, तो वो बिल्कुल इंसान हर काम कर सकता है। तो उसको करना चाहिए हर काम। तो अब मैं दावत दूंगा मिर्ज़ा कदीर अहमद साहब को, वो अपने ख्यालात का इज़हार कर लें। शुक्रिया भट्टी साहब और ख़ान साहब, और जिस तरह इन्होंने अपने ख़यालात का इज़हार किया 2021 के हवाले से। और जिस तरह ख़ान साहब भी कह रहे थे कि ये चैनल जो है हमने इसी साल इसकी बुनियाद रखी, जनवरी में ऑलमोस्ट इसको भी साल होने लगा है। तो इवन दो कि उस सतह पे नहीं ग्रो हो सका अभी तक ये चैनल, लेकिन बिलीव मी कि मैं इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि जितना ये चैनल ग्रो किया इसने, और जिस तरह का लोगों का रिस्पांस आया, और जिस तरह की मेरे जितने भी साथी थे, जिसमें स्पेशली अब्दुल माजिद भट्टी, ख़ान साहब, मुराद अमीन, चौधरी इकराम, फैसल अयूब, और ये सारे साथी जो परदेसी भाई थे, इनकी बेस पे हमने इसका नाम रखा था। और बड़ा अच्छा रिस्पांस हर किसी मेरे साथियों की तरफ से भी आया। बाकी जो मेरे पाकिस्तान में भी कुछ मेरे दोस्त थे या जो भी जानने वाले थे, उन सब का बड़ा सपोर्ट रही, और उनकी सपोर्ट, इन सब लोगों की सपोर्ट की वजह से आज जो प्रदेश की आवाज़ ऑल इन वन है, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि बहुत ज़बरदस्त पोजीशन में ग्रो किया है, लेकिन बिलीव मी और कि ये उस लेवल मेरी जो एक्सपेक्टेशन थी उससे ज़्यादा इसने जो है वो ग्रो किया है।
تو اس کے لیے میں ان سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور آپ لوگوں کا اسپیشلی میں شکریہ ادا کرتا ہوں، جو بھی ہمارے ویورز ہیں، آپ ہمارا بڑا قیمتی اثاثہ ہیں اور آپ نے ہمیں سپورٹ کیا، اس کے لیے تھینک یو ویری مچ. اور امید ہے کہ آگے بھی آپ اسی طرح ہمیں سپورٹ کرتے رہیں گے، اور اس چینل کو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم ایک ایسا پلیٹ فارم بنائیں گے جہاں پہ ہر مکتبہ فکر کو انشاءاللہ رہنمائی ملے گی، اور اس سے بہتر ملے گی جو ابھی تک ہم نے اس کو پروڈیوس کیا ہے. اس حوالے سے آپ کے کمنٹس، آپ کی رائے اور آپ کی جو بھی کیوریز ہیں وہ ہمیشہ ہم ویلکم کریں گے. تو بات کریں گے 2021 کی. 2021 اوور آل پاکستان کے لیے ایک مہنگائی کا سال رہا. بہت زیادہ مہنگائی ہوئی. لوگوں جی جی تو مہنگائی نے کمر توڑی ہے اس سال میں لوگوں کی، اور غریب عوام جو بڑے میرے خیال میں متاثر ہوئے ہیں اس سال، اور آنے والے سال میں بھی جو ابھی نظر آ رہا ہے کہ فردر جو ہے نا وہ یہ مہنگائی جو ہے وہ انکریز ہوگی. اس کے اوپر ہماری حکومت کو یا ہمارے جتنے بھی حکام ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ لوگوں کی اس حوالے سے اگر وہ کنٹرول نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ انکریز نہ ہونے دیں، کیونکہ آلریڈی سیچوریشن پوائنٹ تک پہنچ چکی ہے. تو اس حوالے سے کافی یہ ٹف سال تھا لوگوں کے لیے مالی حوالے سے. باقی کورونا جو ہے وہ اس نے قریب کیا اس سال بھی، اور لیکن کچھ اس میں ویکسینیشن وغیرہ کا عمل دخل ہوا جس کی وجہ سے قدرے کنٹرول رہا ہے پاکستان میں. لیکن اب جاتے جاتے یہ جو اومنی کرون ہے بھٹی صاحب، اس نے بھی سر اٹھانا شروع کر دیا ہے. تو امید کرتے ہیں کہ اگلا سال جو ہے وہ کرونا سے بچاؤ کا سال ثابت ہوگا. اوپننگز ہوں گی مالی طور پہ، اور مہنگائی کا جو سلسلہ ہے وہ رکے گا. پی ٹی آئی کے لیے بہرحال یہ سال کافی ٹف رہا ہے، اور اگلا سال بھی ان کے لیے ایک چیلنج ہے. اگر انہوں نے اسی طرح کی پرفارمنس شو کی تو ان کے لیے بڑا خطرے کی علامت ہے. بلدیاتی الیکشن وہ کے پی کے میں ہار چکے ہیں، اور یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ مطلب پی ٹی آئی کے والے سے میں کہوں گا کہ ان کے لیے ایک یہ جو سال ہے بڑا چیلنجنگ رہا ہے. میں اپنی ذاتی بات کروں تو ذاتی طور پہ میرے لیے یہ سال ایک مکس سال رہا ہے، اور مطلب کوئی میں اللہ کا شکر رہا ہے کہ مطلب کوئی اتنی بڑا برا بھی سال نہیں تھا، لیکن سم ہاؤ آپ اس کو 50-50 میں کہوں گا. تو یہ اوور آل ریویو تھا 2021 کا. اس میں کچھ چیزیں اگر اوور لک ہو گئی ہیں تو ظاہر ہے کہ آپ لوگ کمنٹس میں ضرور بتائیں. لیکن مین چیز یہ ہوتی ہے کہ وقت جو ہے وہ گزر جاتا ہے، اور وقت نہیں تھمتا. آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ چلنا پڑتا ہے، اور اپنی جو آپ کی سوچ ہوتی ہے، جو اپروچ ہوتی ہے، اس کو آپ نے پازیٹیو رکھنا ہے. اور انشاءاللہ اگر آپ کی سوچ اور اپروچ پازیٹیو رہے گی تو سم ٹائم یا کچھ وقت ایسا ضرور آئے گا کہ آپ کی یہ جو سوچ پازیٹیو سوچ ہوگی وہ آپ کو ضرور کامیاب کرے گی. تو 2022 کا آغاز آپ نے اسی پازیٹیو سوچ کے ساتھ کرنا ہے، اور پازیٹیو سوچ پلس پازیٹیو عمل، یہ جب دو چیزیں ملیں گی تو انشاءاللہ آپ اپنی کامیابی کی طرف اپنا سفر طے کریں گے. تو میں امید کرتا ہوں کہ اگلا سال آپ سب کے لیے اچھا سال ثابت ہوگا. اور جس طرح بٹی صاحب نے کہا کہ جناب ہمارے لیے ایکچوئل سال تو اسلامک ایئر ہے، جو کہ وہ شروع ہو جاتا ہے محرم اور حرام کے ساتھ، تو وہی ہمارا مین ہوتا ہے، اور ہر وقت ہمیں اسی کو فالو کرنا چاہیے. لیکن کیونکہ اب دنیا کا یہ دستور بن چکا ہے کہ جو انگلش کیلنڈر ہے اس کو ابھی فالو کیا جاتا ہے ایون پاکستان میں بھی. تو خیر دن تو وہی ہیں، چاہے وہ آپ اسلامک ایئر میں رکھیں یا اس ایئر میں رکھیں، لیکن ظاہر ہے کہ آپ کا جو طریقہ کار ہے وہ یہی ہونا چاہیے کہ آپ کا گزشتہ سال جو ہے وہ جو آنے والا سال ہے وہ آپ کے گزشتہ سال سے بہتر ہونا چاہیے. آپ کی کوششیں ہونی چاہیے ہر لحاظ سے، مالی لحاظ سے بھی، دینی لحاظ سے بھی، اور کام کے لحاظ سے بھی. تو امید کرتا ہوں کہ آپ اگلے سال میں بھی اچھی محنت کریں گے، کوشش کریں گے، اور ہمیں ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے. ہمارے چینل کو بھی ضرور آپ فالو کرتے رہیں گے. اور اس دوران اگر ہماری گفتگو میں کسی بھی عمل سے کسی کا بھی دل آزاری ہوئی ہو یا کسی کو کوئی بات بری لگی ہو تو اس کے لیے ہم تہ دل سے معذرت خواہ ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ آپ ہمیں اس حوالے سے درگزر کریں گے. درگزر کرنا بھی آپ سیکھیں، اور دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیں. میں اپنے ساتھیوں
عبد الماجد بٹی اور شعیب حسن کے ساتھ آپ سب کا کہوں گا اللہ سونے کے والے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.